بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. لا اقسم بهذا البلد, ہمیں اس شہر مکہ کی قسم. وانت حل بهذا البلد, اور تم اسی شہر میں تو رہتے ہو. ووالد وما ولد, اور باپ یعنی آدم اور اس کی اولاد کی قسم. لقد خلقنا الانسان في كبد, کہ ہم نے انسان کو تکلیف کی حالت میں رہنے والا بنایا ہے. ايحسب ان لن يقدر عليه احد, کیا وہ خیال رکھتا ہے کہ اس پر کوئی قابو نہ پائے گا. يقول اهلكت مالا لبدا, کہتا ہے کہ میں نے بہت سا مال برباد کر دیا. ایحسب ان لم یره احد, کیا اسے یہ گمان ہے کہ اس کو کسی نے دیکھا نہیں. الم نجعل له عینین, بھلا ہم نے اس کو دو آنکھیں نہیں دیں. ولسانا وشفتین, اور زبان اور دو ہونٹ نہیں دیے. وہدیناہ النجدین, یہ چیزیں بھی دیں اور اس کو خیر و شر کے دونوں رستے بھی دکھا دیے. فلقتحم العقبا, مگر وہ گھاٹی پر سے ہو کر نہ گزرا. وما ادراك ما العقبة, اور تم کیا سمجھے کہ گھاٹی کیا ہے. فك رقبة, کسی کی گردن کا چھڑانا. او اطعام في يوم ذي مسغبة, یا بھوک کے دن کھانا کھلانا. يتيما ذا مقربة, یتیم رشتہ دار کو. او مسکینا ذا متربة, یا فقیر خاکسار کو. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة, پھر ان لوگوں میں بھی داخل ہوا جو ایمان لائے اور صبر کی نصیحت اور لوگوں پر شفقت کرنے کی وصیت کرتے رہے. اولئک اصحاب المیمنہ, یہی لوگ صاحب سعادت ہیں. والذین کفروا بآیاتنا هم اصحاب المشأمہ, اور جنہوں نے ہماری آیتوں کو نہ مانا وہ بدبخت ہیں. علیہم نار مؤصدا, یہ لوگ آگ میں بند کر دیے جائیں گے.